سکھر میں سندھ اریگیشن ٹریڈ یونین متحدہ فیڈریشن پارا مطالبن کی منتا لائے احتجاجی ریلی کری وئی آپاشی ملازمن ہتھن میں بینر کھڑی سکھر بیراج کا چیف انجینئر جی آفس تائیں احتجاجی ریلی کری نعرے بازی کئی ریلی جی اگوانی خادم حسین کھوسو غلام سرور کاندھڑو عبد النبی جا گرانی غلام فرید سروئی سرور مہر بیا کرے رہا ہوا ان موقع اگوان جو چوان ہو تو آپاشی کھاتے کے ملازمن کے مراتن کا محروم رکھو ویا ہے ملازمن کے فوتی کوٹا ٹائم اسکیل اپگریڈیشن بیو مراتو نہ ڈنوں ویوں ہیں ملازمن مطالبہ کیا تو سندن جائز مسئلہ فوری طور حل کرے بے چینی ختم کی وجے بھی صورت میں احتجاج جو دائرہ ودھا ویسوں